میں لے کے گئے ہیں, چار بچیاں پرائیویٹ گاڑیوں میں لے کے گئے ہیں. ایمبولینس نہیں پہنچی میں جو ہمارے ساتھ ہوا ہے ندیم صاحب, اس پہ 10 پروگرام ہو سکتے ہیں. وہاں کوئی ایمبولینس آپ کے گھر تک نہیں پہنچی؟ ایمبولینس ایک پہنچی ہے, اس میں فرسٹ ایڈ نہیں تھی. اسپتال والوں نے کہا ہے کہ اگر ان کو فرسٹ ایڈ مل جاتی تو یہ بچیاں چاروں بچ سکتی تھی. میں آپ کو ملک صاحب کیا بتاؤں, اور پھر کہہ رہا صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ میرے ہسپتال میں, میں ان کا ووٹر ہوں, ان کے ہلکے کا. ہسپتال میں جا کے کیا ہوا؟ پہلے آپ کس ہسپتال میں گئے, میں آپ کی زبانی پہلے سن لوں. ہسپتال میں جب لے کے گئے ہیں ایک بچی کو, دلہن کو ہم ہولی فیملی میں لے کے گئے ہیں, باقی چار بچیوں کا ہم سینٹر ہسپتال لے گئے ہیں. انہوں نے کچھ نہیں کیا, انہوں نے کہا کہ ان کو یہ برن ہوئی ہوئی ہیں, یہ ہولی فیملی لے کے گئے ہیں. جو ساتھ ہیں انہوں نے کہا نہیں برن نہیں ہوئی, آپ فوٹیج دیکھ سکتے ہیں, وہ برن نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے ساتھ لگا کے کور کر کے تو سائڈ پہ کر دیا. ہولی فیملی کے ساتھ ادھر بھی یہی کچھ ہی ہوا ہے ہمارے ساتھ ہولی فیملی. اس کے بعد کہتے ہیں ان کو سول اسپتال لے جائے, پرائیویٹ ایمبولینسوں میں ہم سول اسپتال لے کے گئے ہیں. ڈیڈ باڈیوں کو میں آپ کو کیا بتائیں, پوچھیں آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں.